औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज मैं स्पेन की नेशनलिटी के एक नए कानून के ज़िमन में आपके सामने हाजिर हुआ हूँ, लेकिन उससे पहले चंद बातें जो है वो तमहीदन अर्ज़ करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे कि आप जानते हैं कि स्पेन समेत यूरोप के दीगर ममालिक की नेशनलिटी हासिल करना कितना मुश्किल मरहला होता है, और जो इन मरहलों से गुजरे होते हैं उनको पता होता है कि कैफियत क्या होती है, क्योंकि किसी भी यूरोप के मुल्क की नेशनलिटी को हासिल करना जो है वो कोई आसान काम नहीं है। सबसे बड़ी मिसाल जो है वो स्पेन को ले लीजिए कि स्पेन में जैसे कि आप जानते हैं कि हम साउथ एशियंस को यहाँ पर 10 साल लीगल स्टेटस के साथ रहना पड़ता है, और उस लीगल स्टेटस के साथ रहने के बाद फिर हमें 2 इम्तिहानात भी पास करने होते हैं। और वो 2 इम्तिहानात क्या हैं? उसमें सबसे पहले तो स्पेन के पॉलिटिको सोशो इकनॉमिक सिस्टम के बारे में जो है वो सवालात होते हैं, और वो 300 सवालात पर मबनी एक निसाब है कि जिसमें से वो टेस्ट आता है, और उसमें आपने जो है वो ऑप्शनल अंदाज के अंदर जो है वो उसको टिक करना होता है सवाल के जवाब को। तो ये भी एक मुश्किल मरहला है, क्योंकि जो लोग ज़ाहिर बात है कि यहाँ पर आए हैं उनमें मेजॉरिटी लोग ऐसे हैं कि जो तालीम याफ्ता नहीं है, लिहाजा वो जो है ऐसे इम्तिहान से कतराते हैं और उनकी जो है वो जान जाती है। इसी तरह से दूसरा जो टेस्ट होता है वो है स्पेनिश ज़ुबान का, और आपको मालूम है कि उसमें बोलना, लिखना, पढ़ना और सुनकर समझना जो है वो भी शामिल है। लिहाजा ये जो है दूसरे सेकंड लेवल की जो है दूसरी जमात के लेवल की जो है वो स्पेनिश है, लेकिन इसके बावजूद इसके अंदर जो है वो बहुत से लोगों के लिए बहुत सी मुश्किलात आती हैं, बहुत से ऐसे मरहले आते हैं कि जिसमें जो है वो उनको बहुत सी जो है वो मुश्किलात देखनी पड़ती हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, यानी कि ये समझ लें कि ये बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं स्पेन की नेशनलिटी को लेने के लिए, ख़ास तौर पे हम जैसे लोगों के लिए। अब स्पेन की हुकूमत ने जो है वो शहरियत या नेशनलिटी के ज़िमन में एक नया कानून बनाया है, और इसको जो है कानून के तहत एक नहीं, 2 नहीं, बल्कि लाखों लोग जो है वो स्पेन के शहरी बन सकेंगे और इससे इस्तेफादा कर सकेंगे। और ये कानून जो है इसके तहत कई ऐसे अफराद को भी नेशनलिटी मिल जाएगी कि जो इस वक्त मुल्क के अंदर गैर कानूनी स्टेटस के साथ रह रहे हैं और उनके पास जो है वो कोई स्टेटस नहीं है, लेकिन ये है कि अब वो भी इसके तहत जो है वो नेशनल बन सकेंगे। स्पेन में नेशनलिटी का जो नया कानून सामने आया है वो 21 अक्टूबर इसी साल की जो 21 अक्टूबर गुजरी है उससे लागू हुआ है, और ये कानून किन लोगों पर लागू होगा इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा स्पेन की सियासी तारीख का जो है वो जायज़ा पेश करना होगा। उसमें सबसे पहले ये जान लीजिए कि स्पेन की सियासी तारीख जो है उसमें वैसे तो बादशाहत का एक लंबा दौर है, और अब बादशाह जो है वो हमेशा यहाँ पर रही है, और जो अब भी मौजूद है, गो ये मुल्क जो है वो डेमोक्रेसी कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो डेमोक्रेसी है वो बादशाहत के साथ है। बादशाह को यहाँ पर जो है वो उसकी हैसियत हासिल है कि जैसे हमारे यहाँ सदर को हैसियत हासिल होती है, वो संबालिक ओहदा है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर बादशाहत का निज़ाम है और उसके नीचे फिर डेमोक्रेसी चल रही है। इसी तरह से जो है स्पेन की तारीख के अंदर एक ऐसा दौर भी आया है कि जिसको डिक्टेटरशिप का दौर कहा जाता है, और ये डिक्टेटर फ्रांसिस्को फ्रांको का दौर था कि जो 4 दिसंबर 1892 को स्पेन के सूबे गालिसिया में पैदा हुआ था, और इसका इंतकाल 20 नवंबर 1975 को हुआ, और इसकी मौत जो है वो तभी तौर पर हुई थी, ये कोई कत्ल नहीं हुआ था, किसी बगावत के नतीजे में नहीं मरा था, यानी कि वो नेचुरल अंदाज में इस दुनिया से गया था। इनके दौर को स्पेन में जो है वो आमरीयत का दौर कहा जाता है। फ्रांको ने इक़्तिदार 1 अक्टूबर 1936 को संभाला था, जो तवील अरसे पर मुहित है, उसमें कोई ब्रेक नहीं आई थी, और इसका इख्तिताम 20 नवंबर 1975 को हुआ था। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि जो दौरे इक़्तिदार 1 अक्टूबर 1936 को शुरू हुआ था उसका इख्तिताम जो है वो 20 नवंबर 1975 को हुआ था। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज़ायद आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद, हबीब विलेज रेस्टोरेंट। फैमिलीज के लिए पुरसकून माहौल, कुशादा हाल, शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए आइडियल मुकाम। अल्कोहल से पाक और हलाल पकवान हमारी पहचान। शीशा और पूल टेबल के शौकीन के लिए आइडियल जगह। खूबसूरत तरासा बार्सिलोना के साहिल के करीब सेंट्रो कमर्शियल लाबिया में वाक़े। हमारा पता ये है। करीबन 4 दहाइयों के लगभग जो है ये दौर है। फ्रांसिस्को फ्रांको का दौर जबरो इस्तबदाद का दौर था,
اور اس کے دور کے اندر باغیوں کو پھانسیاں دی گئی. جو بھی بادشاہ کی بادشاہت کو ماننے سے انکار کرتا تھا تو اس کو جو ہے وہ فوراً فندے پہ جو ہے جلا دیا جاتا تھا یا اس کے جسم سے جو ہے وہ گولیاں پار کر دی جاتی تھی. پھر جبری مشقت لی جاتی تھی. آپ کا دل نہیں چاہ رہا کام کرنے کو یا آپ کام نہیں کر سکتے ہیں تو آپ کو جبری طور کے اوپر جو ہے وہ کام کے اوپر مجبور کیا جاتا تھا. حراستی مراکز یعنی ڈیٹینشن سینٹر بھی اس کے دور میں بنائے گئے کہ جہاں پر ان لوگوں کو رکھا جاتا تھا کہ جو اس کے جو ہے فکر سے یا اس کے جو ہے دور اقتدار سے جو ہے وہ بغاوت کے جو ہے وہ جراثیم رکھتے تھے تو ان کو وہاں پر بند کر دیا جاتا تھا اور ان کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ ظلم و ستم ہوتا تھا. مخالفین کے لیے گویا عرصہ حیات تنگ تھا اور ان کے دور میں پھانسیوں کی وجہ سے تقریباً 30 سے 50 ہزار کے درمیان اموات ہوئی ہیں. یعنی بہت بڑی تعداد ہے کہ جو لوگ جو ہے یہاں پر پھانسیوں پر جھول گئے صرف اس لیے کہ انہوں نے اس کے دور اقتدار کو تسلیم نہیں کیا یا اس کی ہاں میں ہاں نہیں ملائی ہے. اسی طرح سے پھر فرانکو کے دور میں جو ہے ایک سول وار بھی ہوئی ہے. بہت بڑی خانہ جنگی جو ہے وہ اس ملک کو درپیش رہی ہے جو 17 جولائی 1936 کو شروع ہوئی تھی اور 1 اپریل 1939 تک جاری رہی تھی، جس میں جو ہے بہت بڑی ہجرت ہوئی تھی. بہت بڑے جو ہے لوگ ایک صوبے سے چھوڑ کر دوسرے صوبے کو نکلے تھے. اس دوران بہت سے لوگوں کی جانیں بھی گئی تھی اور اس سول وار میں تقریباً 5 لاکھ افرادوں کی ہلاکت کی خبر ہے، جن میں 2 لاکھ کو منظم انداز میں ہلاک کیا گیا تھا. یعنی کہ ان کو ٹارگٹ کر کے جو ہے وہ مارا گیا تھا. نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا. پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام. ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل. ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین. ہمارا فون نمبر 9313923341. تو اس دور کے اندر ظاہر بات ہے کہ جو اتنا جبر و استبداد کا دور ہو، جو اتنا مشکل دور ہو، اس دور کے اندر ظاہر بات ہے کہ کچھ لوگوں نے پھر فیصلہ کیا کہ اس ملک کو چھوڑ دیا جائے. ظاہر بات ہے کہ وہ پھر سائڈ کی جو ممالک تھے جن میں فرانس تھا اور بعض لوگ جو ہے یہاں اسپین کو چھوڑ کر لاطین امریکہ میں منتقل ہو گئے. اور لاطین امریکہ میں جب منتقل ہوئے تو پھر ظاہر بات ہے کہ ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ ارجنٹینا، کیوبا اور میکسیکو میں جا کر آباد ہوئی ہے. اب جو ہے اسپین کی حکومت نے ایسے لوگوں کے لیے کہ جو فرانکو کے دور کے اندر جو ہے ملک کے اسپین کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، ان کو اپنے دوبارہ ملک میں آنے کے لیے ایک نیا قانون بنایا ہے کہ جس کے تحت وہ جو ہے یہاں کی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ نیشنل کیا جائے گا. اس سے پہلے بھی ظاہر ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو یہاں پر اسی دور کے اندر جو یہودی چھوڑ کر چلے گئے تھے، یعنی کہ ملک کو چھوڑ کر جو اسپین کے شہری تھے، ان یہودیوں کے لیے بھی جو ہے اسپین کی حکومت نے سہولت پیدا کی تھی اور ان لوگوں کو بھی دوبارہ جو ہے وہ آنے کے لیے وہ قانون متعارف کروایا تھا. اور اس کے تحت جو ہے دوبارہ یہودی خاندانوں نے جو کہ بڑی تعداد میں اس وقت ہجرت کر کے چلے گئے تھے، انہوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی حاصل کی ہے. اسی طرح سے اب جو ہے اسپین کی حکومت نے ان لوگوں کو نیشنلٹی دینے کا جو ہے وہ عمل شروع کیا اور جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ 21 اکتوبر سے یہ قانون جو ہے وہ اسپین کے اندر لاگو ہو چکا ہے. جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ. بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز. گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ. قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے. بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا. اور اس کے تحت وہ لوگ جو ہے اسپین کی نیشنلٹی پا سکیں گے کہ جو فرانکو کے دور کے اندر جو ہے جبر و استبداد کے ہاتھوں مجبور ہو کر ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے تھے، ان لوگوں کو دوبارہ واپس لایا جا رہا ہے، ان کی نسلوں کو واپس لایا جا رہا ہے. اور اس تمام پروسیس کے تحت جو ہے اندازہ ہے کہ 7 لاکھ سے زائد لوگ جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی حاصل کر سکیں گے. ویسے تو 20 لاکھ کے قریب جو ہے وہ خاندان ایسے تھے کہ جو اس ملک کو چھوڑ کر گئے تھے، لیکن اب جو ان کی اولادیں ہیں ان کی تعداد کے بارے میں اندازہ ہے کہ 7 لاکھ لوگ جو ہے وہ اس سے جو ہے قانون سے استفادہ کر سکیں گے. تو ناظرین محترم، اسپین کی نیشنلٹی کے ضمن میں یہ ایک نئی اپڈیٹ تھی. میں چاہتا تھا کہ آپ کو بھی اس سے آگاہ کیا جائے اور اسی کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا. امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے گا.
اگلے پروگرام کے لیے اجازت دے لیے، لیکن اس سے پہلے گزارش صرف یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔